అస్సలాము అలైకుమ్ వరహ్మతుల్లాహి వబరకాతు. అల్హమ్దులిల్లాహి కఫా వసలామున్ అలా ఇబాదిహి లదీన ఇస్తఫా, అమ్మా బాద్. ఏక్ అహమ్ టాపిక్ లేకర్ ఆప్ లోగోన్ కే సామ్నే హాజిర్ హూ కే క్రిస్మస్ మే అగర్ గిఫ్ట్ దియా జాయే తో లేనా కైసా హై. యాద్ రఖియేగా, దోస్తీ తీన్ తరీకే కీ హై ఔర్ తీనో కో సమజ్నా జరూరీ హై. ఏక్ హై మువాలాత్, ఏక్ హై ముదారాత్ ఔర్ ఏక్ హై మువాసాత్. తీనో భారీ లఫ్జ్ హై కీ నహీ, అబ్ మౌలీ సాహబ్ తష్రీహ్ కరేంగే. మువాలాత్, జిగరీ దోస్తీ కర్నా, یعنی دین کے سلسلے میں سمجھوتا کر لینا. آپ بھی صحیح, میں بھی صحیح, آپ کا بھی دین صحیح, ہمارا بھی دین صحیح, خوشی خوشی شریک ہونا. اسلام میں یہ منع ہے. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین, سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 28. مومنوں کے لیے نہیں ہے کہ وہ مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست بنائے, جگری دوست بنائے, دین کے سلسلے میں دوست بنائے, دینی دوست بنائے. عام لفظ میں آپ بھی صحیح, میں بھی صحیح, آپ کے لیے بھی ہپی, میرے لیے بھی ہپی. جی دیکھیے, وہ میری سوئی کھانے آتے ہیں عید میں, اس لیے ہم ان کو وش کرتے ہیں. میرے بھائیوں, نو وش, وش نہیں کرنا ہے, ورنہ گش ہو جائے گا, دھوکہ ہو جائے گا, بچ کے رہنا ضروری ہے. ایک دوستی کی قسم ہے مدارات, خاطر بات کرنا, خاطر توازو کرنا. تو یہ ہر ایک کے لیے, مسلمانوں کے ساتھ بھی ہے, غیر مسلموں کے ساتھ بھی ہے. اگر کوئی مہمان ہمارے یہاں آئے, غیر مسلم بھی ہو, ہم ان کو اچھا کھلائیں پلائیں, کوئی حرج کی بات نہیں. ہم کام بھی کر سکتے ہیں, اپنے یہاں کام کرنے کے لیے رکھ بھی سکتے ہیں, ہم نوکر بھی بن سکتے ہیں, دوسروں کو بھی اپنی یہاں نوکری پر رکھ سکتے ہیں, غیر مسلم کو حرج کی کوئی بات نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نوکر یہودی تھا, جب وہ بیمار پڑا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنے کے لیے گئے. تو یہ مدارات یہ چلے گا, لیکن دینی والا مسئلہ نہیں چلے گا کہ آپ بھی صحیح, میں بھی صحیح, اس لیے وش کر رہا ہوں, ورنہ تعلقات ٹوٹ جائیں گے. تعلقات ٹوٹنے دیجیے, کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن ان کے ساتھ خاطر بات صحیح ہونی چاہیے. ایک ہے مواسات, محبت کی شکل, کہ پریشانی میں ہے تو ہر ایک کی پریشانی دور کرنا ہے. بھائی بلڈ کی ضرورت ہے, آپ لے کے جائیے, کوئی پریشانی ہو یاد کیجیے, راشن پانی کی ضرورت ہو تو ایسا کر سکتے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اسلام کے اندر جو ہے غیر مسلموں کے ساتھ مسئلہ موالات, دین کے سلسلے میں سمجھوتا کر لینا, وہ صحیح نہیں ہے. ورنہ سورہ کافرون کا کیا کہیے گا, قل یا ایھا الکافرون, کہہ دیجیے اے کافرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مان سکتے تھے کہ جی ایک دن میں پوجا کر لیتا ہوں, ایک دن تم ایک اللہ کو مان لو, تو وہ چیز منع ہے. تو اگر ہم مٹھائی لے لیتے تو گویا کہ ہم سہمت ہو گئے کہ جی وہ چیز صحیح ہے. تو میرے بھائیو, اس طریقے سے ان کو سمجھانا ضروری ہے کہ میرے بھائی دیکھیے, آپ سے میری دوستی ہے لیکن یہ میں نہیں لے سکتا, کیونکہ یہاں دین کا مسئلہ ہے, تو دین کی وجہ سے دے رہا بھائی. تو ایسی چیزوں سے بچنا ضروری ہے اور کھول کے بات کرنا ضروری ہے, ورنہ یہ مان لینا ہو جائے گا کہ گویا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے ہیں, کیونکہ عیسائی لوگوں کا یہ کہنا ہے, نعوذ باللہ. جبکہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے رسول ہیں, معجزے کے طور پر بغیر باپ کے وہ پیدا ہوئے ہیں. اگر بغیر باپ کے پیدا ہونا معجزہ ایک بڑی چیز لگتی ہے, تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام تو بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے ہیں, ان کے پاس ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں, تو وہ اللہ بن سکتے تھے نعوذ باللہ, لیکن ایسا نہیں ہے. ان نمس علیہ عند اللہ کا مسئلہ آدم خلق ہو من تراب ثم قال له کن فیکون, سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 59. کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال اللہ کے نزدیک ایسی ہے گویا کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح ہے, ان کو مٹی سے پیدا کیا, کہا ہو جا تو وہ چیز ہو گئی. تو اس طریقے سے تہوار میں کوئی چیز لینا, گویا کہ ہم ان کے ساتھ شامل ہیں, ہیپی بولنا ہم شامل ہیں, گفٹ لینا ہم شامل ہیں, اس لیے بچ کے رہیے. ہاں, دوستی رکھیے, تعلقات رکھیے, ان کے یہاں کام کیجیے, اپنے یہاں کام پر رکھیے, مہمان بنے خاطر بات کیجیے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. تو محبت کی جو تین قسمیں ہیں, موالات, مدارات, مواسات. تو موالات دین کے سلسلے میں جہاں جہاں جو چیز آئے وہ منع ہے, بقیہ اور چیز جائز ہے. اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے, آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.